बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। अमूमन रात गए इस वक्त मैं व्लॉग अपलोड नहीं करता अनटिल अनलेस कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट या कोई इंपॉर्टेंट खबर ना हो, लेकिन अब से थोड़ी देर पहले सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए एक बहुत ही अहम एक वीडियो पैगाम मेरी नज़र से गुजरा, और वो पैगाम है सलमान अकरम राजा का। उनके पैगाम का पहला 30 सेकंड का जो मैंने चंक सुना, उसके बाद मैं उनकी पूरी गुफ्तगू सुनता गया। कोई 8 मिनट का वो वीडियो पैगाम है एंड मुझे लगता है कि वो इतना इम्पॉर्टेंट मैसेज है हर पाकिस्तानी के सुनने के लिए, आप लोगों के सुनने के लिए, और शायद उसके लिए मेरा इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करना ज़रूरी है। जैसे स्टार्ट में उन्होंने कहा कि उन्हें ये बताया गया है कि वो आज रात या शायद कल किसी टाइम ऐसे मंजर-ए-आम से हटा दिए जाएं कि उन्हें इस अंदाज से दोबारा बोलने का मौका ना मिले। जैसे उन्होंने बोला, अभी मैं उनका वीडियो पैगाम एज इट इज़ पूरा आपके सामने रखूंगा और आप उसे सुनिएगा। एक एक लफ्ज़, एक एक जुमला वो जिस सच्चाई के साथ बयान कर रहे हैं या जिस तरह से उसमें हकीकत छलक रही है, आप यकीनन सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि कोई किस हद तक जा सकता है और कोई कितना मुखलिस है। और ये सच्ची बात है, ये हकीकत है कि जिन हालात में अभी हम हैं, हमें ख़ुद मालूम नहीं है कि ये बोलती आवाज़ कब तक है, कल बोल पाएंगे इतनी आज़ादी से या नहीं बोल पाएंगे। तो जब तक मौका मिल रहा है आपके सामने फैक्ट्स लाने का, दिखाने का, तो चूँकि पाकिस्तान में रिस्ट्रिक्शंस इतनी ज़्यादा हैं, इस टाइम एक्स बंद है, उस तरह से इंटरनेट तक रसाई जो है वो मुतासिर है, तो शायद उनका ये पैगाम इतना वायरल ना हो या इतनी आसानी से आप लोगों तक ना पहुंचे। तो मैंने सोचा कि ये अब तक का शायद सबसे खूबसूरत, सबसे मौसर और सबसे इम्पॉर्टेंट पैगाम है जो आप लोगों के सुनने लायक है। तो मैं अपनी गुफ्तगू फिर किसी और टाइम कर लूँगा आपके साथ, लेकिन मैं उनकी वीडियो का ये सेगमेंट आपके सामने रख रहा हूँ। अगर आपके पास वक्त कम है, 2x की स्पीड पर सुनिए, लेकिन इस पैगाम को आप लोग सुनिए ज़रूर, ताकि आपको अंदाज़ा हो कि इस टाइम कोई अपने दिल की बात जो आपसे कहना चाहता है, आपके भले के लिए कहना चाहता है, वो क्या है। ज़रा सलमान अकरम राजा साहब की ये गुफ्तगू सुनिए। अज़ीज़ पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपसे कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। मुझे कहा गया है कि शायद आज रात मुझे अगवा कर लिया जाए, आज नहीं तो कल। वो दिन अब दूर नहीं है जब शायद मैं खुलकर बात ना कर सकूँ। मैं ये आपसे कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान इस वक्त एक बार फिर एक इंतहाई तारीक दौर से गुज़र रहा है। मुझे सियासत में आए कोई ज़्यादा अरसा नहीं गुज़रा। मैं एक वकील हूँ, मेरे वालिद साहब मरहूम भी वकील थे। हमने तमाम उम्र मेहनत, खुलूस, सच्चाई की लगन में गुजारी है। मैं अपने वालिद साहब के नक्शे कदम पर चलने का हमेशा से मुतमन्नी रहा हूँ। आज भी मेरी यही ख्वाहिश है कि एक आम इंसान के तौर पे, मैं कोई वडेरा नहीं, कोई जागीरदार नहीं, मैं कोई पेशावर सियासतदान नहीं, मैं सियासत में सिर्फ इसलिए आया हूँ कि उन अक़दार की पैरवी कर सकूँ, उन अक़दार को मज़बूत कर सकूँ वतन अज़ीज़ में, जिनके लिए मेरे वालिद ने अपनी ज़िंदगी बसर की और जिनके लिए मैं अपनी ज़िंदगी वक्फ़ करना चाहता हूँ। ये क्या अक़दार हैं? ये अक़दार शराफ़त की अक़दार हैं। ये वो कदर है जो कहती है कि हर इंसान का एहतराम करो, चादर का, चार दीवारी का एहतराम करो, कानून का एहतराम करो, सच्चाई का एहतराम करो। आज मुझे ये नज़र आता है कि इस मुल्क में एक ऐसा निज़ाम हुकूमत कायम है जो सिर्फ धौंस पर कायम है, जो झूठ पर कायम है, जो फ़रेब पर कायम है। मैं सियासत में सिर्फ इसलिए आया कि मैं इस धौंस, इस झूठ, इस फ़रेब की मुज़ाहमत कर सकूँ। मेरे सामने ये बात एक बार फिर खुलकर सामने आई 8 फरवरी की रात, 9 फरवरी की रात, जब इलेक्शन के बाद हमने देखा। मैं ख़ुद एक उम्मीदवार था, 1 लाख वोट से मैं कहता हूँ मैं इलेक्शन जीता। मेरे सामने इलेक्शन के रिज़ल्ट को तब्दील किया गया। वो बच्चे बच्चियाँ जिन्होंने रो रो कर वोट डाले थे, मुझे आज भी वो चेहरा याद है उस बच्ची का जिसने मॉडल टाउन में, उसी APS स्कूल में जहाँ ये धांधली रात की गई, पकड़ के हाथ मेरा कहा था, अंकल पहली बार मैं वोट डाल रही हूँ, मेरे वोट को संभाल के रखना। हम उस वोट को नहीं संभाल सके क्योंकि हमसे छीन ली गई वो अमानत जो हमें कौम ने दी थी। उसके बाद एक दौर पैदा हुआ झूठ और फरेब का कि उस रात का जो अजाब था, जो झूठ था, उसको दबाने के लिए मज़ीद झूठ घड़े गए, हम पे मुकदमे बनाए गए, बेशुमार झूठे मुकदमे बने, सिर्फ इमरान खान साहब पे नहीं, हज़ारों लोगों पर,
جن کو اٹھایا گیا، مارا پیٹا گیا، جن کی عزتیں پامال کی گئیں، اور یہ عمل آج بھی جاری ہے۔ اسی لیے میں آج بھی سیاست میں ہوں۔ جس دن یہ عمل ختم ہو گیا اور مجھے یقین ہو گیا کہ پاکستان میں شرافت کا دورہ ہے، پاکستان میں قانون ہے، میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں رہے گا۔ میں صرف مزاحمت کرنے کے لیے سیاست میں آیا ہوں، اور میں آپ سے بھی یہ اپیل کرتا ہوں کہ اپنے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے آپ بھی مزاحمت کیجیے۔ آج اس ملک میں کوئی فیکٹری لگانے کو تیار نہیں ہے، کوئی انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہے، غیر ملکی تو کیا کوئی پاکستانی کیوں یہ کرے گا، جب انہیں پتہ ہے کہ اس ملک میں صرف دھونس جو ہے وہی قانون ہے، کوئی شرافت باقی نہیں رہی، کوئی کرینہ نہیں ہے جس کے تحت زندگی گزاری جا سکے۔ ہر شخص جو ہے وہ ایک طرح سے ایک رکاوٹ ہے اقتدار والوں کے راستے میں۔ اگر میں آواز بلند کروں گا تو میری آواز کو چھین لیا جائے گا، اگر میں اپنی ٹانگوں پہ گھر سے باہر نکلوں گا تو میری ٹانگوں کو توڑ دیا جائے گا۔ آج یہ نظام ہے اس ملک میں۔ تو میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ ہم نے جو اپیل کی ہے پاکستان کے عوام سے کی ہے، وہ اپیل صرف پی ٹی آئی کے ممبران یا کارکنان سے نہیں کی۔ ہم ہر پاکستانی کو یہ کہتے ہیں، ہر خاتون کو، ہر بچے کو، ہر بزرگ کو ہم یہ کہتے ہیں کہ اپنے مستقبل کے لیے باہر نکلو، پاکستان میں شرافت کے لیے باہر نکلو۔ آج بلوچستان رو رہا ہے، خون کے آنسو رو رہا ہے۔ آج خیبر پختونخوا میں خون کی ہولی ہے۔ آج پنجاب جو ہے وہ زخم خوردہ ہے۔ سندھ میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں، باہر آ رہے ہیں، ان کو اپنے پانی کا نہیں پتہ کہ ان کو پانی ان کے کھیتوں کو ملے گا نہیں ملے گا، ان کے حقوق کیا ہیں، کرپشن کا دورہ ہے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب اکٹھے مل کر باہر آواز بلند کریں۔ 24 نومبر جو ہے وہ ایک انتہا بھی ہے اور ایک آغاز بھی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آج کے بعد کوئی طالع آزما، کوئی شخص جس کو ناز ہے اپنی طاقت پر، اپنی بندوقوں پر، اپنے پیادوں پر، وہ ہمارے اوپر حکمرانی نہ کر سکے۔ ہماری جو آواز ہے اس کو کوئی دبا نہ سکے۔ اس لیے ہم باہر نکلنا چاہتے ہیں، اپنی آواز کو بلند کرنا چاہتے ہیں، اتنا بلند کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی اس کو دبا نہ سکے۔ دیکھیے، دنیا کی ہر ریاست کے پاس طاقت ہوتی ہے، ہر ریاست کے پاس پیادے ہوتے ہیں، ہر ریاست کے پاس ویگو ڈالے ہوتے ہیں، بندوقیں ہوتی ہیں، لیکن وہاں کیوں یہ سب کچھ نہیں ہوتا؟ وہاں یہ سب کچھ اس لیے نہیں ہوتا کہ وہاں کی عوام فیصلہ کر چکی ہے کہ وہ یہ برداشت نہیں کریں گے۔ لوگ باہر نکلتے ہیں۔ وہ لندن شہر ہو جہاں 10 لاکھ لوگ نکلے جب عراق پر بربریت ہوئی، وہ اور دنیا کے دارالخلافے ہیں، بڑے چھوٹے شہر ہیں جہاں لوگ سڑکوں پہ نکلتے ہیں۔ سڑکوں پہ نکلنا ایک آئینی حق ہے، یہ ایک انسانی حق ہے، یہ اپنی دھرتی کو اپنانے کا ذریعہ ہے، یہ ایک طریقہ ہے جس کے ذریعے ہم احتجاج کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بہت ہو گئی، ہماری بات کو سنو، ہمارے وجود کو مانو۔ تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ وہ قدم اٹھائیے جو میں سمجھتا ہوں اب ہم سب پر واجب ہے۔ اپنے گھروں سے نکلیے، ہم سب کے گھر ہمیں عزیز ہیں، ہم سب کی آسان زندگیاں ہمیں عزیز ہیں، لیکن ہر ایک کی زندگی اس ملک میں آسان نہیں ہے۔ اس بربریت کی وجہ سے اس ملک میں بہت غربت ہے، اس ملک میں بچوں کو تعلیم نہیں ملتی، 40% بچے 15-16 سال کی عمر کے کسی اسکول میں نہیں جاتے، اس ملک کے ہسپتالوں میں شفا نہیں ملتی، اس ملک میں آگے بڑھ کر اگر کوئی نوکری کرنا چاہتا ہے باعزت تو اس کو نوکری نہیں ملتی، ڈگری تھامے لوگ سال ہا سال گزار دیتے ہیں، باہر جانے کی تمنا میں زندگیاں بسر کرتے ہیں۔ تو ہم نے اس ملک کو اگر ایک ایسا ملک بنانا ہے جو احترام آدمیت، احترام انسانیت پر مبنی ہو، جس کے حوالے سے ہم فخر کر سکیں، ہم دنیا کو بتا سکیں کہ ہمارا ملک ایک شریف ملک ہے، ہم ایک ایسے معاشرے کے رہنے والے ہیں، فرد ہیں جہاں انسان کی عزت ہے، تکریم ہے، جہاں تعلیم کو، صحت کو بنیادی حق سمجھا جاتا ہے اور دیا جاتا ہے، تو ہمیں آواز بلند کرنا ہوگی، ہمیں باہر نکلنا ہوگا، ہمیں احتجاج کرنا ہوگا، ورنہ ہمیں چن چن کر ختم کر دیا جائے گا۔ آج میں اغوا ہوں گا، کل کوئی اور اغوا ہو جائے گا، باقی لوگ ڈر جائیں گے، سہم جائیں گے، یہ ملک ایک قبرستان بن جائے گا۔ ہم نے اس ملک کو قبرستان نہیں بننے دینا، یہ ایک نخلستان ہے، یہ ایک خوبصورت گلستان ہے اور ہم نے اس کو گلستان کے طور پہ آگے بڑھانا ہے۔ اس ملک سے ہم نے نفرت ختم کرنی ہے، ہم نے انتشار ختم کرنا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم سب پاکستانی رنگ، نسل، مذہب، صنف کی تفریق سے بالا تر ہو کر اچھی زندگیاں گزاریں، سچی زندگیاں گزاریں، محنت کر سکیں، اپنے مستقبل کو سنوار سکیں۔ تو میرا ساتھ دیجئے
ان سب کا ساتھ دیجیے جو 24 نومبر کو اپنے گھروں سے باہر نکلیں گے، بہت پرامن طریقے سے، پرشکوہ طریقے سے باہر نکلیں گے۔ ہم کوئی دنگا فساد نہیں کرنا چاہتے، ہم بڑے منظم طریقے سے اپنی آواز بلند کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارا ساتھ دیجیے، اپنی نسلوں کا ساتھ دیجیے، اپنا ساتھ دیجیے۔ بہت شکریہ۔